ناظرین، عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے۔ ان وقت اسی تاں کے ٹنڈو جان محمد میں خبر دیندا ہوں تو ایوان صحافت بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح جو اج 25 ڈسمبر تے 146 جنم ڈی ایوان صحافت میں ملائے ہوئے جے میں کے کاٹے ہوئے جے میں ایوان صحافت کے سرپرست اعلی عبد الرشید جٹ، صدر شہزاد علی سومرو، بیا سینئر ممبر بھی شامل ہوا۔ ان ہے تو اللہ تعالیٰ کا دعا ہے تو قائد اعظم محمد علی جناح جی مغفرت فرمائے، پاکستان کے قیام شاد آباد رکھے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔